سورۃ الشورى، اور یہ سورت جو ہے اب ان چار سورتوں میں یوں سمجھ لیجیے کہ کلائمیکس ہے، اس مضمون کا کلائمیکس نقطۂ عروج یہاں آ رہا ہے، اور وہ ہے اجتماعی عملی توحید. انسان جو ہے ایک متمدن حیوان ہے، یہ مانتے ہیں سب لوگ، تمدن مل جل کر رہتا ہے، اسے اجتماعی نظام وجود میں آتا ہے. اجتماعی نظام کے مختلف پہلو ہم نے شمار کیے ہیں، ایک معاشرتی نظام ہے، اس سے بھی پہلے آئلی نظام ہے، خاندانی نظام ہے، پھر معاشرتی نظام ہے، پھر اقتصادی یا معاشی نظام ہے، پھر سیاسی نظام ہے. یہ تمام جو نظام ہیں یہ جب تک کہ اللہ کی حاکمیت کے تابع نہیں ہوتے تو گویا کہ اجتماعی سطح پر تو توحید نہیں ہے، وہ تو شرک ہے. پھر افراد جو ہیں اکیلے اکیلے اس میں ہو سکتے ہیں، وہ واحد ہوں، اور وہ کس شکل میں ہوں گے؟ جبکہ وہ تن من دھن اس باطل اور مشرکانہ نظام کا قدا قما کر کے اور وہاں توحید کا نظام قائم کرنے کے لیے لگے ہوئے ہوں، اور انہوں نے اس کے اندر لگا دیے ہوں، تب تو وہ ہے موحد، ورنہ تو وہ مشرک ہے. اگر مشرکانہ نظام کو انہوں نے دل سے تسلیم کر لیا، اسی مشرکانہ نظام میں وہ اپنی دوڑ دھوپ کر رہے ہیں، پاؤں پھیلانے کے لیے، جائیداد بنانے کے لیے، اپنے کوئی پروفیشن میں شائن کرنے کے لیے، کسی اور معاملے میں ساری بھاگ دوڑ اس کے لیے ہو رہی ہے. اس کا مطلب یہ کہ انہوں نے اس نظام کو ذہنت قبول کر لیا. تو جنہوں نے اس طاغوت کو قبول کر لیا انہوں نے اللہ کا انکار کیا، چاہے وہ نمازیں پڑھتے ہوں بلکہ تہجد بھی پڑھتے ہوں. تو اقامت دین کی اصطلاح اس صورت میں آ رہی ہے، اور اقامت دین کے موضوع پر یہ قرآن مجید کا ذروۂ سلام ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم عین سین قاف. یہ ویسے تو دو صورتوں میں سے ایک ہے جس میں پانچ حروف آئے ہیں، ایک ہم پڑھ چکے ہیں کاف ہا یا عین صاد، لیکن یہ اس اعتبار سے منفرد ہے کہ حامیم علیحدہ اور عین سین قاف علیحدہ. تو دو آیتیں اس سورہ مبارکہ کی یہ منفرد ہے کہ جو حروف مقطعات پر مشتمل ہے. مجھے اس سورہ مبارکہ سے بھی جو ایک خصوصی مناسبت ہے وہ میں عرض کر ہی دوں کہ سب سے زیادہ تو سورہ حدید، لیکن مکی قرآن میں سورہ حدید کا جو متوازن اور اس کا جو بدل ہے وہ سورہ شورا ہے. جو مقام سورہ حدید کو حاصل ہے مدنی قرآن میں، وہی مقام سورہ شورا کو حاصل ہے مکی قرآن میں. اور یہ بھی دیکھ لیجئے کہ تقریباً یہ دگنی ہے اس سے، اس کی آیات ہیں 29، اس کی آیات ہیں 53، اور چونکہ مکی قرآن جو ہے وہ دگنا ہے مدنی قرآن سے اپنے حجم کے اعتبار سے. کذالک یوحی الیک والی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم. کذالک، اسی طرح وحی کرتا ہے اللہ اے نبی آپ کی طرف اور ان لوگوں کی طرف بھی کرتا رہا ہے جو آپ سے پہلے تھے، وہ اللہ جو العزیز ہے الحکیم ہے. اب یہ کذالک کس چیز کی طرف اشارہ ہو رہا ہے؟ ایک تو یہ کہ جو بھی لوگ تھے اس وقت ان کے سامنے تھا کہ جس طریقے سے حضور کہتے تھے مجھ پر وحی آئی ہے، اور ایک اس سورہ مبارک کے آخر میں بھی آ جائے گا وحی کی قسمیں، جن کا کہ میں نے اس تعارف قرآن والے لیکچر میں ذکر کیا تھا، تو وہاں آگے جا کر آ جائے گا کہ وحی کس کس طور سے آتی ہے، انسانوں پر آتی رہی ہے. تو کذالک کی تشریح اس صورت میں وہاں ملے گی. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کا ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہے زمین میں، وہو العلی العظیم، اور وہ بہت بلند و بالا ہے اور بہت عظمت والا ہے. تکاد السماوات یتفطرن من فوقهن، آسمان قریب ہے کہ اوپر سے پھٹ پڑے، یعنی اوپر ان کے اتنا بوجھ ہے، اتنا وزن ہے، اتنے فرشتے ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ بالشت بھر جگہ بھی خالی نہیں ہے جہاں کوئی نہ کوئی فرشتہ اللہ کا یا سر بسجود نہ ہو یا کھڑا نہ ہو قیام میں اللہ تعالیٰ کے لیے. تو یہ کیفیت ہے وہاں پہ. وما یعلم جنود ربک الا هو، اس جو تیرے رب کے جو لشکر ہیں انہیں کوئی جانتا ہی نہیں سوائے خود اس کے. تو وہ پھٹ پڑنے کے تیار ہیں. بل ملائکہ تو یسبحون بحمد ربہم، یہ سورہ مومن میں یہ بات آ چکی ہے کہ فرشتے جو ہیں وہ اہل زمین میں سے جو اہل ایمان ہیں ان کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں. بل ملائکہ تو یسبحون بحمد ربہم، وہ اپنے رب کی تسبیح کے ساتھ حمد بھی کرتے ہیں. ویستغفرون لمن فی الارض، اور زمین والوں کے لیے جو زمین میں ہے اہل ایمان ان کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں. الا ان اللہ هو الغفور الرحیم، آگاہ ہو جاؤ یقین اللہ ہی غفور ہے، اللہ ہی رحیم ہے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، اور وہ ہستیاں کہ جنہیں ان لوگوں نے سمجھ لیا اولیاء، حمایتی، مددگار، بچانے والا، شافع، اور ان کے ذریعے سے تقرب حاصل کر لیں گے. اللہ حفیظ علیہم، اللہ تعالیٰ خود ان کا بھی نگران اللہ ہے. وما انت علیہم بوکیل، اور اے نبی آپ کو ان کے ذمہ دار نہیں ہیں.
وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، كَذَلِكَ پھر آ گیا، جیسے کَذَلِكَ پہلی آیت میں تھا اور یہ ساتویں آیت میں بھی ہے، اس کَذَلِكَ کا مفہوم آگے جا کے واضح ہوگا. اسی طرح ہم نے وحی کیا ہے آپ کی طرف اے نبی قرآنًا عربیًا، یہ قرآن عربی، لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا، تاکہ آپ خبردار کر دیں بستیوں کی ماں یا بستیوں کی جڑ، سب سے بڑی بستی، سب سے اہم بستی. یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ قصص کی آیت نمبر 59 میں آیا تھا، حتی نبعث فی امہا رسولا، جو بھی علاقہ ہے اس کی جو مرکزی بستی ہے ہم عذاب نہیں بھیجتے رہے جب تک کہ اس کی مرکزی بستی کے اندر رسول نہ بھیج دیں. تو اب یہ ام القرآ ہے جو مکے، جو عرب کے لیے ام القرآ ہے، ویسے یہ پوری دنیا کا ام القرآ ہے. لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى، اگر حضرت آدم واقعتاً یہ بات صحیح ہے کہ بیت اللہ حضرت آدم کا بنایا ہوا ہے، تو معلوم ہوا کہ پوری دنیا کا جو ہے واقعتاً ام القرآ پھر یہی ہے، بیت العتیق، بہت پرانا گھر، تاکہ آپ خبردار کریں ام القرآن کے رہنے والوں کو، من حولہا، جو ان کے ارد گرد ہیں. یہ مفہوم پہلے بھی آ چکا ہے، میں نے عرض کیا ارد گرد جو ہے وہ تو دائرے کھینچتے جائیے تو پوری دنیا اس میں آ جائے گی. وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ، اور خبردار کرنا ہے اس جمع ہونے والے دن، قیامت کا دن، لا ریب فی، جس میں کوئی شک نہیں ہے، فریق فی الجنت، ایک گروہ ہوگا جو جنت میں جائے گا، وہ فریق فی السعیر، اور ایک جماعت ہوگی کہ جو جہنم میں جائے گی. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اگر اللہ چاہتا تو انہیں ایک ہی امت بنا دیتا، سبھی مومن ہوتے. وَلَٰكِنْ يُدْخِلُ مَن يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ، لیکن نہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ داخل کرتا ہے جو چاہتا ہے، جو خواہش مند ہوتا ہے، جو اس کی قیمت ادا کرنے کو تیار ہے، اس کو اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے. یہ مفت میں وہ اللہ تعالیٰ اپنی یہ رحمت اور اپنی جنت جو ہے مفت میں دینے کو نہیں ہے، اس نے نہیں بنائی ہے، جو چاہتا ہے اس کا ارادہ کرے پھر اس کی قیمت ادا کرے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ والظالمون ما لهم من ولی ولا نصیر، اور جو ظالم ہوں گے، مشرک ہوں گے، کافر ہوں گے، ان کا پھر نہ کوئی ولی اور حمایتی ہے اور نہ کوئی مددگار ہے. اب اتخذوا من دونہ اولیاء، دوبارہ وہی بات آئی، کیا انہوں نے اللہ کے سوا جو ہے کہ اپنے اور حمایتی اختیار کر لیے ہیں. فاللہ هو الولی، تو اے کم عقلو، اللہ ہی ہے ولی، ایک ہی ولی ہے، بس اس کو پکڑو، اسی کو اپنا ولی مانو. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور وہو یحیی الموتا، وہی ہے کہ جو زندہ کرے گا مردوں کو. وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه الى الله، یہاں سے اب مضمون شروع ہو رہا ہے، اس کی تمہید بن رہی ہے. تمہارے مابین جو بھی اختلاف ہو اس کے فیصلے کا حق اللہ کے پاس ہے، حاکم وہ ہے، اس کے لیے ہے حاکمیت، سوورنٹی بلانگس ٹو ہم اینڈ ہم الون، سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی، باقی بتانے آزری. اس کی حاکمیت کے تحت پورا نظام زندگی کا آ جائے گا، تو اس کا نام ہے اللہ کا دین قائم ہو گیا، توحید بالفعل اس پورے نظام میں قائم ہو گئی، ایک اللہ کی حکومت، ایک اللہ کی مرضی، ایک اللہ کا قانون. ذالکم اللہ ربی علیہ توکل، تو وہ ہے اللہ میرا رب، اس پر میں نے توکل کیا ہے. وإلیہ انیب، اور اسی کی طرف میرا رجوع کرنا ہے. فاطر السماوات والارض، وہ آسمانوں اور زمین کا پیدا فرمانے والا ہے. جعل لکم من انفسکم ازواجا، اس نے تمہاری ہی نو سے تمہارے لیے بیویاں بنا دی، جوڑے بنا دیے. ومن الانعام ازواجا، اسی طرح چوپایوں میں بھی، ہر سپیشیز کے اندر نر بھی ہے مادہ بھی ہے. یذرؤکم فی، اسی سے وہ تمہاری افزائش کرتا ہے، افزائش نسل، اسی سے تمہیں پھیلاتا ہے. لیس کمثلہ شیء، اس کی یونیک ہستی، اس کے مثال کسی بھی کوئی شے نہیں. اب یہ کیا کریں، ایک چیز ایبسلیوٹ نیگیشن کے لیے ہماری زبان میں کوئی اسلوب ہے ہی نہیں، اس جیسی کوئی شے نہیں، اس کی سی کوئی شے نہیں، اس کی مثال کسی بھی کوئی شے نہیں. اب یہ اس سے زیادہ یہ اور اس کے اندر ایمفیسس کا، ایبسلیوٹلی یونیک، لا مثل له ولا مثال له ولا ضد له ولا ضد له، وہ جو بھی آپ الفاظ اتنے بھی جمع کرتے جائیں گے. وہو سمیع البصیر، اور وہی ہے سب کچھ سننے والا اور سب کچھ دیکھنے والا. لہو مقالید السماوات والارض، اسی کے لیے ہیں آسمان اور زمین کی تمام کنجیاں. یبسط الرزق لمن یشاء، وہ بچھا دیتا ہے اور کھول دیتا ہے، بست وسیع کر دیتا ہے، کشادہ کر دیتا ہے رزق کو جس کے لیے چاہتا ہے. ویقدر، اور جس کے لیے چاہتا ہے ماپ تول کر راشننگ کر کے دینا شروع کر دیتا ہے. انہو بکل شئین علیم، اور یہ بھی اس کے علم پر ہے کہ کس کے لیے یہ بہتر ہے، کس کے لیے وہ بہتر ہے، وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے.
اب جو آیت آ رہی ہے وہ اس سورہ مبارکہ کا کلائمکس ہے اور اس موضوع پر قرآن مجید کا کلائمکس ہے اقامت دین کے موضوع پر. شرع لکم من الدین, اے محمد پر ایمان لانے والو, اے مسلمانوں, تمہارے لیے اللہ نے دین میں وہی شے معین کی ہے, ما وصا بہ نوحا, جس کی وصیت کی تھی نوح کو, والذی اوحینا الیک, اور جس کی وحی کی ہے ہم نے اے محمد آپ کی طرف. کیونکہ پہلے خطاب ہے لکم, شرع لکم, یہاں امت سے خطاب ہو رہا ہے. شرع لکم, بس صرف فرض یہ کہ یا ایھا الذین آمنوا یا نہیں آیا, یہ مکی صورتوں کے مزاج کا تقاضا ہے کہ وہ نہ آئے, لیکن جمع کے سیغے سے واضح کر دیا کہ باقی جگہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ واحد کے سیغے میں خطاب کر کے اور بالواسطہ امت, یہاں امت سے خطاب ہے. شرع لکم من الدین, تمہارے لیے دین میں وہی شے مقرر کی ہے, ما وصا بہ نوحا, جس کی وصیت کی تھی اس نے نوح کو, والذی اوحینا الیک, اور جس کو کی وحی کی ہم نے محمد آپ کی جانب صلی اللہ علیہ وسلم, وما وصینا بہ ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ, اور جس کی وصیت ہم نے کی ابراہیم کو اور موسیٰ کو اور عیسیٰ کو, ان اقیم الدین, کے دین کو قائم کرو. دین ایک تو معلوم ہوا اس آیت سے کہ دین سب کا ایک ہے, دین نوح کا اور حضور کا اور ابراہیم کا اور موسیٰ کا عیسیٰ کا علیہ الصلوۃ والسلام ایک ہی ہے, دین تو ایک ہی ہے. ان ھذہ امتکم امتا واحدا وانا ربکم فاعبدون, دین تو ایک ہی ہے, شریعتیں مختلف ہیں, لیکن دین کو قائم کرو. موسیٰ کے دور میں ان پر یہ فرض تھا کہ دین کو قائم کرو, اس کے لیے لڑو, جاؤ جنگ کرو اور اس خطۂ زمین کو حاصل کرو جس پر اللہ کا دین قائم کر سکو. تو صحیح سب کی یہی تھی, جد و جہد یہی تھی, توحید کا وہ تقاضا تھا کہ صرف انفرادی طور پر, اول تو یہ کہ صرف عقیدے میں نہیں, اپنے بھی عمل میں توحید جو ہے قبول کرو اور اختیار کرو, اور عمل میں بھی صرف انفرادی نہیں, اجتماعی توحید کو برپا کرنے کے لیے, قائم کرنے کی جد و جہد کرو. ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ, دین میں تفرقے میں مبتلا نہ ہو جاؤ. الذین فرقوا دینہم, یہ ہم پڑھ چکے ہیں, دین کو پھاڑ دینا کہ زندگی کے ایک حصے میں اللہ کا حکم مانا جا رہا ہے, دوسرے حصے میں کسی اور کا مانا جا رہا ہے, یہ تفرقہ. یا دوسرا تفرقہ کہ آپ اختلاف کر سکتے ہیں کہ رفع یدین زیادہ ثابت ہے, میں کرتا ہوں, ٹھیک رائے ہے کہ نہیں, امام ابو حنیفہ کا موقف جو ہے وہ زیادہ صحیح ہے, وہ نہیں کرتا, کوئی حرج نہیں, لیکن دین میں, دین ایک ہے, دلیل ہوگی اللہ اور اس کے رسول کی, دین میں فرق نہیں. وہ تو چاہے حنفی ہیں, مالکی ہیں, شافعی ہیں, حنبلی ہیں, سلفی ہیں, دین تو سب کا ایک ہے اسلام. اسی طرح شریعت موسوی اور بھی کسی اور کی ہوگی, شریعت محمدی, دین سب کا ایک, اس میں تفرقہ نہیں ہونا چاہیے. دین کو قائم کرنے کی جد و جہد کرو, ولا تتفرقوا فی, دین میں تفرقہ نہ ہو. یہ ہے وہ اقامت دین کی فرضیت. اس میں چونکہ عام طور پر ترجمہ جو ہے شاید آپ کے پاس بھی ہو تو قائم رکھو دین کو کر دیا گیا ہے, وہ بھی صحیح ہے. دو ہی سچویشن ممکن ہیں, یا تو دین قائم ہے تو اسے قائم رکھو, صحیح ہے, خیمہ اگر کھڑا ہے تو کھڑا رکھا جائے گا کہ آندھی آ رہی ہے تو آپ اس کی رسیوں کو پکڑ رہے ہیں, اس کے بانسوں کو پکڑ کر کھڑے ہو رہے ہیں تاکہ خیمہ گر نہ جائے, اس کو قائم رکھو. خیمہ گر گیا تو کھڑا کرو, اب اثر نو اسے آپ الیکٹ کریں گے. تو یہ دونوں ترجمے بالکل صحیح ہیں, قائم کرو قائم رکھو, قائم ہے تو قائم کرو, قائم نہیں ہے تو رکھو, اور قائم نہیں ہے تو قائم کرو. ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ, کبر علی المشرکین ما تدعوہم الیہ, بہت بھاری ہے یہ مشرکین پر بات جس کی طرف اے نبی آپ ان کو بلا رہے ہیں. انہوں نے تو زندگی تقسیم کی ہوئی ہے, جو خدا کا ہے وہ خدا کو دو, اور جو قیصر کا ہے وہ قیصر کو دو, حکومت کا ہے حکومت کو دو, اور جو مولوی کا حق ہے وہ مولوی کو دو. اب یہ تقسیم ہے جس پر دنیا چل رہی ہے, اور اس پر اگر فرض کیجئے علماء بھی راضی ہو گئے, ٹھیک ہے, ہمیں تو جو کچھ ہے وہ مل ہی رہا ہے نا, تو وہ تو پھر گویا کہ اس دین کی طرف ہی ہو گئی. جس نے اس تقسیم کے اوپر اپنے دل کو مطمئن کر لیا, جس نے ریکنسائل کر لیا ذہناً اپنے آپ کو اس تقسیم کے ساتھ, اس کا پھر اللہ سے کوئی تعلق نہیں, چاہے مشرکوں کو کتنا ناگوار ہو, مشرک تو پسند نہیں کرے گا. اللہ یجتبی الیہ من یشاء, اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی طرف کھینچ لیتا ہے, وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ يُنِيبُ, اور جو خود رجوع کرتا ہے اس سے وعدہ ہے اس کا کہ ہدایت دے گا. یہ اللہ کی شان ہے, اللہ کسی کو راہ چلتے کو بلا لیتا ہے. اس کو صوفیہ کہتے ہیں سالک مجذوب اور مجذوب سالک,
کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو بڑی محنت کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں، سلوک طے کر رہے ہیں، روحانی منزلیں طے کر رہے ہیں، پھر کہیں جا کر وہ ایسی جگہ پر پہنچے کہ وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں آپ کسی مقام پر آ گئے ہیں، اللہ کا کوئی قرب حاصل ہو گیا. ایک وہ ہوتے ہیں جنہیں اللہ پہلے کھینچ کے اپنے قریب کر لیتا ہے پہلے، اور پھر وہ سلوک طے کرتے ہیں. تو کچھ لوگ اس قسم کے ہوتے ہیں. صدیقین جو ہیں وہ سالک مجذوب ہیں، شہداء جو ہیں وہ مجذوب سالک ہیں. کھینچ لیا حضرت عمر کو اللہ تعالیٰ نے، ان کے اپنے مزاج کی وہ کیفیت تھی نہیں، ان کو بالکل مزاج ہی اور تھا، ان کی دلچسپی ہی اور تھی، وہ تو کھینچ لیا. وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، اور انہوں نے تفرقہ نہیں کیا اور یہ نہیں تقسیم ہوئے مگر اس کے بعد کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا. اب یہ جو اقامت دین کا دعوت لے کر حضور کھڑے ہوئے، تو ایک تو ان کے مخاطبین مشرک تھے. فرمایا کہ اے مشرک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مشرکین کے لیے تو ہے ہی بہت مشکل بات کہ آپ کی بات کو قبول کر سکے. قبر علی المشرکین ما تدعو ملے، تو بہت بعید ہے اس سے. البتہ آپ کو اگر یہ خیال ہو کہ یہ اہل کتاب جو ہے یہ تو واقف ہیں اللہ سے، کتاب سے، تورات سے، انجیل سے، اور یہ تو قیامت کو بھی مانتے ہیں، فرشتوں کو مانتے ہیں، سب کچھ مانتے ہیں، یہ تو آسانی سے مان لیں گے، یہ بھی امید نہ رکھیے آپ. یہاں حضور کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ ایسی توقعات نہ رکھیں، اس لیے کہ ان لوگوں نے تفرقہ ڈالا ہے جبکہ ان کے پاس حق آ چکا تھا. کس لیے؟ وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، یہ آپس میں زدم زدہ ہے، آپس میں کون اوپر اور کون نیچے کی بحث میں یہ پڑے ہوئے ہیں، تو یہ آپ کو کیسے اوپر مان لیں گے؟ آپ کا قبلہ کیسے مان لیں گے؟ یہ ایک دوسرے کا قبلہ نہیں مانتے. یروشلم دونوں کا قبلہ ہے، لیکن ایک نے شرقی کر لیا، ایک نے غربی کر لیا. جب اہل کتاب جو ہے آپس میں جھگڑ رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، وہم یتلون الکتاب، اور جبکہ وہ پڑھ رہے ہیں ایک ہی کتاب. قالت الیہود لیست النصارى علی شیء وقالت النصارى لیست الیہود علی شیء وہم یتلون الکتاب. تو اے نبی، آپ کو کیسے مان لیں گے؟ توقع نہ رکھیے. توقع اگر ہوتی ہے انسان کو تو پھر مایوسی ہوتی ہے. بی پریپیئرڈ فار دی ورسٹ، پھر جو اللہ کی طرف سے آ گیا اس کے اوپر شکر ادا کی. امید نہ رکھیے، امید زیادہ رکھیں گے تو جلدی مایوس ہو جائیں گے، تھک جائیں گے. قبر عالی المشرکین، اب یہ دیکھیے اقامت دین کی جد و جہد اتنی مشکل شے ہے کہ حضور سے کہا جا رہا ہے کہ آپ جلدی کامیابی کی توقع نہ رکھیں. مشرکین کے لیے تو خیر یہ بہت بھاری ہے ہی، ان اہل کتاب سے بھی کوئی توقع نہ رکھیے. وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك الى اجل مسمى، اور اگر وہ بات پہلے ہی سے تیرے رب کی جانب سے طے نہ ہو چکی ہوتی کہ ان کے لیے ایک اجل مسمى، ایک معین وقت ہے، لقضي بينهم، ان کے جو اختلافات ہیں ان کے فیصلے ابھی چکا دیے جاتے. وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ، اور جو لوگ کتاب کے وارث ہوئے ہیں ان کے بعد، لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ، وہ دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، شکوک و شبہات میں مبتلا ہو گئے. جب اللہ تعالیٰ کسی امت کو کتاب دیتا ہے اور اس امت کے اندر جو ہے پھر وہاں کے نوجوان فرض کیجئے تیسری چوتھی پانچویں نسل میں آ کر دیکھتے ہیں کہ جو اس کتاب کے عالم ہیں، پڑھنے پڑھانے والے ہیں، آپس میں دست و گریبان ہیں، لڑ رہے ہیں، ان کی زندگیوں کو بھی ہم دیکھتے ہیں تو وہ بھی اسی طرح کے دنیا دار ہیں جیسے ہم ہیں، تو ان کا اعتماد کتاب پر سے اٹھ جاتا ہے کہ ہم نے تو یہ کتاب پڑھی نہیں، انہوں نے پڑھی ہوئی ہے، یہ تو اس کتاب کو پیے ہوئے ہیں، اور پھر ان کا کردار یہ ہے. تو کیا ہے اس کتاب میں؟ پھر ذرا نوٹ کیجئے اس کو. وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ، ان کے اندر شکوک و شبہات، ریب پیدا ہو جاتا. فَلِذَٰلِكَ فَدْعُ، فَلِذَٰلِكَ فَدْعُ، تو اے نبی آپ اسی کی دعوت دیتے رہیے، دیتے رہیے. ذالک کا اشارہ کدھر ہوگا؟ ان اقیم الدین، اقامت دین کی دعوت دیتے رہیے، دیتے رہیے. واستقم کما امرتا، آپ کو اقامت دین کا حکم دیا گیا ہے، دین کو غالب کرنے کی جد و جہد کے لیے آپ کو بھیجا گیا ہے، آپ اسی پر جمے رہیے. نیور سیٹل فار اینی تھنگ لیس، یہ تو چاہیں گے کمپرومائز کرنا. ودو لو تدہنو فیدہنون، یہ کافر تو چاہیں گے کہ آپ ذرا نرم پڑے تو وہ بھی نرم پڑ جائیں، لیکن آپ نہیں، آپ کھڑے رہے. الحق من ربکم، سورہ کہف میں ہم پڑھ چکے ہیں، الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، یہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، جو چاہے پورے پر ایمان لائے، جو چاہے چھوڑ دے، دفع ہو جائے. اللہ کو تمہاری ضرورت نہیں ہے، تمہیں اللہ کی ضرورت ہے. فَلِذَٰلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے.
یہی بات تو ہے جو پھر آگے سورہ بقرہ میں آئی. آگے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ نازل تو بعد میں ہوگی نا, ابھی 5-6 سال کے بعد نازل ہوگی سورہ بقرہ. لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم, اے نبی یہودی اور نصرانی آپ سے راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ آپ ان کی پیروی نہ کریں. وہ تو کہیں گے ہمارے پیچھے چلو, ہماری گدیاں ہیں, ہماری خانقاہیں چلی آ رہی ہیں, ہمارے مدرسے ہیں, ہمارے یہاں پہ یہ جو ہے مسندیں ہیں ہماری, ہمارے پیچھے چلو, ہم تمہارے پیچھے کیوں چلیں. بڑی اہم ہیں یہ تین آیتیں, بڑی اہم ہیں, بڑی اہم ہیں. شرع لکم من الدین سے شروع ہو کر اور یہ 15ویں آیت, ان فلذلک فادعوا واستقم کما امرت ولا تتبع اهواهم وقل آمنت بما انزل اللہ من کتاب, اور کہہ دیجئے کہ میرا ایمان تو ہے اس کتاب پر جو اللہ نے نازل کی ہے. یہ گویا کہ خلاصہ آ گیا یہ سورہ حامیم سجدہ کا, وہ کتاب 6 دفعہ جو کتاب کا ذکر اس میں آیا ہے. اس کی دعوت ہے تو اس کتاب کے ذریعے سے, استقامت ہے تو اس کتاب کو پڑھنے سے استقامت ہوگی. اتلو ما اوحی الیک من کتاب ربک واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر وامرت لأعدل بینکم, اور کہہ دیجئے مجھے حکم ہوا ہے تمہارے مابین عدل قائم کروں. تم مجھے کو واعظ نہ سمجھو, واعظ گو, واعظ قصہ گو, واعظ کہنے کے لیے آئے, اچھی باتیں کہیں, لوگ بھی گردن جھکا کے سن لیتے ہیں, یہ بھی واعظ کہہ کے چلے جائیں گے, کچھ خدمت کر دیں گے ان کی, کچھ پیسے ان کو ہم دے دیں گے, اللہ اللہ خیر صلاح, ایک محفل ہم نے منعقد کر لی, ثواب ہو گیا. باقی نہ وہ کہتے ہیں کہ حرام خوری چھوڑو, نہ ہم نے چھوڑنی ہے, کام وہی کرنا ہم نے جو ہم کر رہے ہیں. ہاں مجلس ہم نے کر لی, عید میلاد منا لی ہم نے, اتنا بڑا جلوس کر لیا, اتنے بڑے بڑے علماء آ گئے اس کے اندر اور بڑا عمدہ ہمارا شو ہو گیا, ٹھیک ہے. تو میں وہ نہیں ہوں, حضور نے فرمایا مجھے حکم ہوا ہے عدل قائم کروں. جیسے کہ حضرت ابو بکر نے کہا تھا, لوگوں جب بیعت خلافت ہوئی ہے تم میں سے ہر کمزور میرے نزدیک قوی ہوگا جب تک کہ اسے اس کا حق دلوا نہ دوں, اور ہر قوی ضعیف ہوگا جب تک کہ اسے حق وصول نہ کر لوں. عدل کو قائم کرنے کے لیے مجھے بھیجا ہے. وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ, اللہ ربنا وربکم, ویسے اللہ ہمارا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے, لنا اعمالنا ولکم اعمالکم, ہمارے لیے ہمارے اعمال ہے تمہارے لیے تمہارے اعمال ہے, لا حجت بیننا, آپس میں حجت بازی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. اللہ یجمع بیننا, اللہ ہمیں جمع کر دے گا, یا تو اس دنیا میں جمع کر دے گا. یہ ان لوگوں سے بات کہی جا رہی ہے جو کچھ نسبتاً قریب ہوتے ہیں, وہ کہہ رہے نہیں اس طرح نہ کرو, اس طرح کر لو, مقصد تو تمہارا ٹھیک ہے, طریقہ کار یہ نہیں, یوں کرو. کہیے بھائی دیکھیے ہمارے سامنے جو طریقہ کار ہے ہم اس پر کام کر رہے ہیں, ہمیں وہ صحیح معلوم ہو رہا ہے, آپ کو کوئی اور اچھا لگتا ہے آپ اس پر کام کیجیے, اس میں حجت بازی کیا ضرورت ہے. آپ بھی مخلص ہیں, ہم بھی مخلص ہیں, مقصد ہمارا ایک ہے, آج نہیں تو کل جمع ہو جائیں گے. یا آپ پر واضح ہو جائے گا کہ ہمارا طریقہ کار غلط تھا, یا ہم پر واضح ہو جائے گا کہ ہم نے جسے صحیح سمجھا تھا وہ غلط تھا, جڑ جائیں گے. جب تک آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کا طریقہ کار صحیح ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا طریقہ کار صحیح ہے, آپ اس پر عمل کیجیے, ہم اس پر عمل کریں گے. اللہ ربنا وربکم لنا اعمالنا ولکم اعمالکم لا حجۃ بیننا وبینکم, اللہ یجمع بیننا, اللہ ہمیں جمع کر دے گا, آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں. جیسے منا سے چلتے ہیں قافلے, لاکھوں قافلے ہوتے ہیں جو چلتے ہیں, اور وہ 8-9-10 سڑکیں ہیں, سڑکیں کیا ہیں, وہ سب کے سب فٹ بال کے گراؤنڈز ہیں, چل رہے ہیں قافلے, لیکن سب سڑکیں جو ہیں وہ کنورج کر رہی ہیں عرفات پر. جیسے جیسے قافلے بڑھ رہے ہیں وہ سڑکوں کے مابین فاصلے کم ہو رہے ہیں. تو اگر تو ہماری منزل واقعی اقامت دین ہے, تو چاہے ہم اس سڑک سے آ رہے ہیں چاہے اس سڑک سے آ رہے ہیں, آگے پہنچ جائیں گے, اللہ یجمع بیننا, میدان عرفات میں تو ہم جمع ہو جائیں گے نا. اور بالفرض اگر دنیا میں ہم جمع نہ ہوئے, الیہ المصیر, ایک دن تو آنا ہے نا قیامت کا جب اللہ کی طرف, اللہ کی عدالت میں کھڑے ہوں گے, وہاں تو ایک جگہ ہوں گے کہ نہیں, وہاں دودھ کا دودھ پانی کا پانی علیحدہ ہو جائے گا. والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب له حجتهم داحضۃ عند ربہم, اور وہ لوگ جو اللہ کے بارے میں حجت بازی ہی میں لگے رہے اس کے بعد بھی کہ بہت سے لوگوں نے اس کی دعوت پر لبیک کہہ دی ہے, یعنی السابقون الاولون میدان میں آ گئے ہیں, اور اب تو انتظار ہے کہ والذین تبعوہم بإحسان, اب لوگ آئیں, جوک در جوک آئیں, فوج در فوج آئیں, لیکن جو لوگ اب بھی کھڑے ہوئے حجت بازی کر رہے ہیں, حجتهم داحضۃ عند ربہم, ان کی حجت بازی ان کے رب کے نزدیک
بالکل پسپا ہے، پادر ہوا ہے، اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں. وَعَلَيْهِمْ غَضَبٌ، اور ان پر اللہ کا غضب ہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ، اور ان کے لیے سخت عذاب ہے. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان، یہ کتاب اور میزان ایک آیت میں جمع یا یہاں ہے یا سورہ حدید میں ہے. سورہ حدید کی آیت نمبر 25، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. یا یہاں ہے، اللہ ہی ہے جس نے اتاری ہے کتاب بھی حق کے ساتھ اور میزان. میزان وہ نظام ہے دین حق کا. کتاب نے حق مقرر کر دیا ہے، میزان تول کر دیتی ہے. پھر اللہ نے دین کو مقرر کر دیا، لیکن دین کا نظام جب تک نہیں ہوگا تو دین کے مطابق فیصلے کیسے ہوں گے؟ اللہ نے تمہیں کتاب بھی دی ہے، نظام دیا ہے، میزان دی ہے. وما یدریک لعل الساعۃ قریب، کیا پتا کہ قیامت قریب آئی کھڑی ہو. اور الساعۃ سے مراد میری قیامت تو میری موت ہے. تم اگر اس میزان کو نصب کرنے کے لیے تن من دھن نہیں لگا رہے ہو تو کیا پتا مہلت عمل کل ختم ہو جائے. کیا پتا ہم میں سے کسی کو کل صبح کا سورج دیکھنا نصیب نہ ہو. کیا پتا تاخیر و تعویق میں وقت ضائع کرنا سب سے بڑی حماقت ہے. یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها، اس قیامت کے لیے جلدی مچا رہے ہیں وہ لوگ کہ جو اس پر ایمان نہیں رکھتے. والذین آمنوا مشفقون منها، جو ایمان رکھتے ہیں وہ تو اس سے ڈرتے ہیں، لرزا و ترسا رہتے ہیں. جو سورہ نور میں ہم نے پڑھا، یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، وہ لوگ تو اس مقام میں بلند پر پہنچنے کے باوجود لرزا و ترسا رہتے ہیں اس دن کے خیال سے جس دن اپنے پروردگار کے حضور کھڑے ہونا ہوگا. الذین آمنوا مشفقون منها ویعلمون ان الحق، وہ جانتے ہیں کہ وہ حق ہے، آ کر رہے گی. الا ان الذین یمارون فی الساعۃ لفی ضلال بعید، آگاہ ہو جاؤ جو لوگ قیامت کے بارے میں جھگڑتے ہیں اور اس میں شک و شبہ کرتے ہیں، وہ بڑی دور کی گمراہی میں پڑ چکے ہیں. اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء، اللہ بہت باریک بین ہے اپنے بندوں کے لیے اور وہ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. یعنی اقامت دین کی جد و جہد میں یہ فکر نہ تمہیں ہو کہ کیا کھائیں گے کیا پئیں گے. میں آپ کو حضرت مسیح کا وہ قول بھی سنا چکا ہوں جو متی کی انجیل میں ہے، کیوں فکر کرتے ہو کیا کھاؤ گے پیو گے؟ کیا جنگل کی چڑیاں جو ہیں جو نہ ہل چلاتی ہیں نہ بوتی ہیں نہ کاٹتی ہیں، لیکن صبح کو اپنے گھونسلوں سے نکلتی ہیں اور شام کو آسودہ ہو کر واپس آتی ہیں، تو وہ رب جو ان کو کھلاتا پلاتا ہے وہ تمہیں نہیں کھلائے گا؟ کیوں تشویش کرتے ہو کہ کیا پہنیں گے؟ جنگل کی سوسن کو نہیں دیکھتے کہ جیسا خوبصورت لباس اللہ نے اسے دیا ہے؟ سلیمان بھی اپنی ساری شان و شوکت کے باوجود ویسی پوشاک نہیں رکھتا تھا. تو جو اس گھاس کو یہ سب کچھ دے رہا ہے جو آج ہے اور کل جلا دی جائے گی، کیا وہ تمہیں نہیں، تمہارا تن نہیں ڈھانکے گا؟ لیکن تمہیں ایمان نہیں ہے. تو فرمایا اللہ لطیف ہے اپنے بندوں کے لیے. ایک دفعہ یکسو ہو کر فیصلہ تو کرو کہ اب اپنے آپ کو وقف کرنا ہے اس کام کے لیے. اللہ تعالیٰ وہاں سے رزق دے گا جہاں سے تمہیں گمان تک نہیں ہوگا. من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب، لیکن اس کے لیے اللہ پر ایمان ضروری ہے، توکل ضروری ہے. ہاں تھوڑا سا اللہ تعالیٰ امتحان بھی لے لیتا ہے، سختیاں بھی آ جاتی ہیں، امتحان پھر آدمی ثابت کر دے کہ میں تو یکسو ہوں، اے اللہ اب میں نے فیصلہ کر لیا، اللہ پھر راستے کھول دیتا ہے. وہو القوی العزیز، وہ تو بہت قوی ہے، زبردست ہے. اب یہ جو مضمون آگے آ رہا ہے یہ وہ ہے جس کی کلائمیکس ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بنی اسرائیل میں، من کانا یرید العاجل تعجلنا لہ فیہا ما نشاء لمن نرید. یہاں وہی مضمون مختصر آ رہا ہے. من کانا یرید حرص الآخرت نزد لہ فی حرصہ، جو شخص کے طالب بن گیا ہو آخرت کی کھیتی کا، ہم اس کی کھیتی میں اضافہ کرتے رہتے ہیں، بڑھوتری ہوتی رہتی ہے. ومن کانا یرید حرص الدنیا، اور جو بن گیا ہے دنیا ہی کی کھیتی کا طالب، نوتی ہی منہا، ہم اس میں سے اسے کچھ دے دیتے ہیں. فما لہ فی الآخرت من نصیب، پھر آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے. ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن بہ اللہ، یہ شرک کے معاملے میں یہ مضمون بہت اہم ہے. ایک تو بار بار آیا ہے کہ نہ اللہ نے کچھ سند اتاری، نہ سلطان اتاری، نہ کسی کتاب میں اس کے لیے کوئی دلیل اتاری، کہیں کچھ ہے ہی نہیں. لیکن یہ بات جو ہے یہ منفرد ہے یہ سورہ مبارکہ اس بات میں، کیا ان کے کوئی ایسے شرکا بھی ہیں کہ جنہوں نے انہیں کوئی دین دیا ہو؟
کوئی قانون دیا ہو، کوئی نظام دیا ہو، لا تزامنات ہو، بل کوئی انہوں نے تمہیں کتاب دی ہے، کوئی شریعت دی ہے، کوئی نظام دیا. ام لہم شرکا شرعوا لہم من الدین ما لم یعظم بہ اللہ، جس کے کہ اللہ نے اذن نہ دیا ہو، حکم نہ دیا ہو. اگر تو واقع کوئی الہ ہے، کوئی واقعی ہے، تو اسے دینا چاہیے، یہ نظام ہے تمہارے لیے، نظام کے بغیر کیسے الہ ہو گیا. ام لہم شرکا، کیا ان کے کوئی ایسے شرکا ہیں، شرعوا لہ من الدین، کہ انہوں نے دین میں کوئی شے ان کے لیے ایسی طے کر دی ہو کہ ما لم یعظم بہ اللہ، جس کے لیے حکم نہیں دیا اللہ نے. ولولا کلمۃ الفصل لقضی بینہم، اور اگر ایک فیصلے کی بات جو ہے وہ پہلے سے طے نہ ہو چکی ہوتی، ان کے درمیان فیصلے کر دیے جاتے. وان الظالمین لہم عذاب الیم، اور ان ظالموں کے لیے تو بہت دردناک عذاب ہے. تر الظالمین مشفقین مما کسبوا، اب قیامت کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے، تم دیکھو گے ان ظالموں کو، مشرکوں کو، کافروں کو، کہ ڈر رہے ہوں گے، کانپ رہے ہوں گے اپنے کرتوتوں کے تصور سے. مما کسبوا، اب اسے تو پتا ہوگا، بل الانسان علی نفسہ بصیرہ، انسان کو تو معلوم ہے اپنی کیفیت، تو معلوم ہے اسے، تو لرزا و ترسا ہوں گے. وہو واقع بہم، اور وہ ان کے اوپر پڑنے والا ہوگا، اب جو بھی انہوں نے کمایا ہے وہ گویا کہ اب ان کے سروں پر ٹوٹنے گرنے والا ہوگا. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے تھے، جنہوں نے ایمان کے تقاضے پورے کیے، عمل صالح کا حق ادا کیا، فی روضات الجنات، وہ جنتوں کے باغات میں ہوں گے. لہم ما یشاؤون عند ربہم، ان کے لیے وہ سب کچھ ہوگا ان کے رب کے پاس، جو کچھ وہ چاہیں گے. ذالک هو الفضل الکبیر، یقینا یہ بہت بہت بڑی فضیلت ہے جو انہیں حاصل ہو جائے گی. ذالک الذی یبشر اللہ عبادہ الذین آمنوا، یہ ہے وہ انجام نیک جس کی بشارت دے رہا ہے اللہ اپنے ان بندوں کو. الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے. قل لا اسألکم علیہ من اجر، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا، کہہ دیجئے کہ میں تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا، کوئی اجر نہیں مانگتا، کوئی مزدوری نہیں مانگتا، کوئی انعام میں نے کبھی نہیں مانگا. الا المودۃ فی القربا، سوائے قرابت داری کے لحاظ کے. اس آیت کو اہل تشیع نے توڑ بروڑ کر بنا دیا ہے کہ یہاں میں اہل تشیع نے اس کے مفہوم کو توڑ بروڑ کر بہت غلط اس سے نتیجہ نکالا ہے، اور وہ یہ کہ اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تم سے کوئی اجر طلب نہیں کرتا سوائے اس کے کہ میرے قرابت داروں سے محبت کرو، یعنی اور اس میں خاص طور پر چونکہ ان کے لیے جو ہے وہ حضرت علی، حضرت فاطمہ اور حضرات حسنین رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، ان کا خاص طور پر یہ کہ ان سے محبت جو ہے یہ مراد ہے یہاں پر. حالانکہ اس کا مفہوم بالکل جدا ہے کہ میں تم سے کوئی اجر تو نہیں مانگتا، لیکن یہ کہ میں تم سے یہ ضرور چاہتا ہوں کہ قرابت کا لحاظ تو کرو، میں آخر تمہارے کنبے کا آدمی ہوں، قبیلے کا آدمی ہوں، تم جو کچھ میرے ساتھ کر رہے ہو، جو عرب کی ایک تہذیب ہے، اس کا ایک کلچر ہے، قرابت کا جو لحاظ ہوتا ہے وہ تو کرو. تمہارا جو طرز عمل ہے اس میں تو گویا کہ تم نے ان ساری ہی جو بھی ہماری روایات میں سے جو اچھی چیزیں تھیں، میری زدم زدہ میں، میرے شقاق میں آ کر تم نے سبھی کو نظر انداز کر دیا ہے. بس یہ ہے اس کا مفہوم. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا ومن یقترف حسنۃ نزد لہ فیہا حسنا، اور جو کوئی بھی کوئی بھلائی کمائے گا تو ہم اس کے لیے اس میں اور بھلائی میں اضافہ کرتے رہیں گے. ان اللہ غفور شکور، یقینا اللہ تعالی غفور ہے اور شکور ہے. ام یقولون افترا علی اللہ کذبا، کیا ان کا یہ خیال ہے کہ یہ قرآن محمد نے خود گھڑ کر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کر دیا ہے. فَإِن يَشَأْ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَىٰ قَلْبِكَ، اب یہاں پہ خطاب حضور سے کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے محمد، اگر ہم چاہیں، اگر اللہ چاہے تو آپ کے قلب کے اوپر مہر کر دے، یعنی پھر یہ کہ یہ جو آپ کے پاس وحی آ رہی ہے وہ وحی نہیں آ سکے گی، یعنی وحی کا آنا جو ہے اس میں آپ کے اختیار کو سرے سے یہ دخل بھی نہیں ہے، کجائے یہ کہ آپ اس کو بنائیں، گھڑیں اور اس کو خود تصنیف کریں، یہ تو بالکل خالصتاً آپ کے لیے وہبی شے ہے. اگر ہم چاہیں، اللہ چاہے تو یہ کہ اسی طرح جیسے کہ سورہ بنی اسرائیل میں آ چکا ہے کہ ہم چاہیں تو
لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، پھر ہم لے جائیں، سلب کر کے لے جائیں آپ سے اس وحی کو، اور قرآن مجید آپ کے سینے میں سے ہم سلب کر لیں، اختیار مطلق ہمارا ہے. ان کو بتایا جا رہا ہے کہ اس میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شخصی طور پر کوئی دخل نہیں. وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ، اور اللہ تعالیٰ باطل کو تو محو کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے، اور حق کا حق ہونا اپنی باتوں سے، اپنے کلمات سے ثابت فرما دیتا ہے. بس اس میں وقت لگتا ہے، لیکن یہ کہ بالآخر احقاق حق اور ابطال باطل، یہ الفاظ آئے تھے سورہ انفال میں، اس لیے کہ اس کے بعد جو ہے غزوہ بدر میں وہ احقاق حق اور ابطال باطل کا جو ہے مرحلہ گویا کہ وہ مبرہن ہو گیا، واضح ہو گیا، اور الفرقان فرق کر دیا اس نے حق و باطل کے مابین. انہ علیم بذات الصدور، یقیناً وہ واقف ہے اس سے بھی کہ جو سینوں کے اندر پوشیدہ ہے. وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنِ عِبَادِهِ، اور وہی ہے کہ جو اپنے بندوں سے توبہ کو قبول فرماتا ہے. وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ، اور ان کی بہت سی برائیوں سے، عفو و درگزر سے بھی کام لیتا ہے بہت سی برائیوں کے بارے میں. وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ، اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ اس کے علم میں ہے. وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ، اور جو لوگ ایمان لائے ہوں اور ایمان ان کے ساتھ نیک عمل کر رہے ہوں، ان کی وہ دعائیں سنتا ہے، قبول فرماتا ہے، اور انہیں اپنے فضل سے اور دیتا ہے، مزید ان کے اندر، ان کے ایمان اور اعمال کے اندر ترقی فرماتا ہے. والکافرون لہم عذاب شدید، اور جہاں تک کافروں کا تعلق ہے ان کے لیے تو پھر بہت سخت سزا ہے. ولو بسط اللہ رزقا لعباده لبغوا فی الارض، اگر اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے زمین میں رزق کو کھول دیا ہوتا، خزانے جو ہے بہت کشادہ کر دیتا، ہر ایک کو بالکل با فراغت ہر وقت بہت سہولت رزق مل رہا ہوتا، تو پھر تو یہ زمین میں اور زیادہ سرکشی کرتے. ابھی ان کا حال یہ ہے کہ محنت کرنی پڑتی ہے، مشقت کرنی پڑتی ہے، تب ان کو دو وقت کی روٹی ملتی ہے، تب تو ان کی سرکشی کا یہ عالم ہے. وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ رِزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَٰكِن يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَّا يَشَاءُ، لیکن اللہ تعالیٰ نازل کرتا ہے اندازے کے مطابق جو چاہتا ہے. اِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ، یقیناً وہ اپنے بندوں کے حالات سے باخبر بھی ہے اور دیکھ بھی رہا ہے. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ، اور وہی ہے کہ جو بارش برساتا ہے. مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا، جبکہ وہ مایوس ہو چکے ہوتے ہیں، یعنی موسم گزر رہا ہے اور بارش نہیں ہوئی ہے، تو دلوں کے اوپر جو ہے مایوسی کے سائے گہرے ہوتے جا رہے ہیں، لیکن اچانک پھر اللہ تعالیٰ بارش برسا دیتا ہے. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ، اور بارش کے برسنے سے پھر اس کی رحمت جو ہے وہ پھیل جاتی ہے، عام ہو جاتی ہے، اس کا بستر بچھ جاتا ہے. وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ، اور یقیناً وہی ہے کہ جو پشت پناہ ہے، مددگار ہے، حامی ہے، اور اپنی ذات میں ستودہ صفات ہے، اسے کسی حمد کی حاجت نہیں ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے آسمان اور زمین کی تخلیق. وَمَا بَثَّ فِيهِمَا مِن دَابَّةٍ، اور یہ کہ ان دونوں میں جو اس نے جاندار پھیلا دیے ہیں. ظاہر بات ہے کہ آسمانوں میں فرشتے ہیں، زمین میں آپ کو معلوم ہے حیوانات ہیں، حشرات الارض ہیں، طرح طرح کے جاندار ہیں، اور پھر انسان ہیں. وَهُوَ عَلَىٰ جَمْعِهِمْ اِذَا يَشَاءُ قَدِيرٌ، اور وہ جب بھی چاہے گا ان کو جمع کرنے پر قادر ہے، چاہے وہ پھیل گئے ہیں، پوری زمین میں پھیل گئے ہیں، آسمانوں میں پھیلے ہوئے ہیں، لیکن جب اللہ چاہے گا انہیں جمع کر لے گا. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، اور تم پر جو کوئی بھی مصیبت آتی ہے تو در حقیقت وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے. وَيَعْفُ عَن كَثِيرٍ، اور بہت سے تمہاری جو خطائیں ہیں ان سے تو اللہ تعالیٰ عفو کرتا رہتا ہے، معاف کرتا رہتا ہے، تمام غلطیوں پر نہیں پکڑتا، البتہ کچھ غلطیوں کے اوپر اس کا خمیازہ کچھ تھوڑا بہت تمہیں اس دنیا میں بھی دکھا دیتا ہے. وما انتم بموجدین فی الارض، اور تم اللہ تعالیٰ کو نہ تو زمین کے اندر ہرا سکتے ہو، شکست دے سکتے ہو، اور گویا کہ یہاں پر مخفف مانیے ولا فی السماء، جیسا کہ اس سے پہلے آ بھی چکا ایک مقام پر، نہ آسمان میں، یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ کی مشیت کو کوئی شخص جو ہے اس کو شکست نہیں دے سکتا، اس کی اپنی تدبیر ہے، وہ فعال لما یرید ہے، جو ارادہ کر لیتا ہے کر گزرتا ہے. وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، اور نہیں ہے تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی ولی اور نہ مددگار. ومن آیاتہ الجوار فی البحر کالاعلام، اور اس کی نشانیوں میں سے وہ جہاز بھی ہیں جو چلتے ہیں دریاؤں میں اور سمندر میں، اور ایسے ہیں جیسے پہاڑ ایسے جہاز، بڑے بڑے جہاز. ان یشا یسکن الریحا،
اگر اللہ چاہے تو وہ ہوا کو کھڑا کر دے، ہوا کو ساکن کر دے، اس لیے کہ ظاہر بات ہے یہ بادبانی جہاز ہوتے تھے جو چلتے تھے اور ہوا ہی انہیں لے کر چلتی تھی. ان یشا اس کی ریحا، اگر اللہ چاہے تو وہ ہوا جو ہے ساکن ہو جائے، فَيَزْلَلْنَ رَوَاكِدَ عَلَىٰ ظَهْرِ، تو پھر وہ کھڑے کے کھڑے رہ جائیں گے سمندر کی پیٹھ پر، یعنی سمندر کے جو ہے پانی کی سطح پر وہ کھڑے رہ جائیں گے. اِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان سب لوگوں کے لیے جو صبر کرنے والے ہوں اور جو شکر کرنے والے ہوں. اور يُوبِقُهُنَّ بِمَا كَسَبُوا، یا پھر اللہ تعالیٰ ان کو غرق کر دے، تباہ کر دے ان جہازوں کو ان کے گناہوں کی پاداش میں. وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ، لیکن اللہ تعالیٰ بہت سی گناہوں سے اور بہت سی خطاؤں اور تقصیرات سے تو درگزر فرماتا رہتا ہے. وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ، اور تاکہ انسان جان لے کہ جو ہماری آیات میں جو جھگڑا کر رہے ہیں، کٹھوجتیاں کر رہے ہیں، کہ ان کے لیے بھاگنے کی کوئی جگہ نہیں ہے. یہ مضامین جو آئے ہیں سورہ مبارکہ میں، وہ جو عام مکی سورتوں کے مضامین ہیں، وہی رد و قضا، وہی ان کے ساتھ گفتگو مشرکین کے ساتھ، کفار کے ساتھ، لیکن اب اس سورت کا اقامت دین جو اس کا جو اصل جو ایکسس ہے، اس کا جو عمود ہے، اس کے اعتبار سے دوسرا نہایت اہم مقام اب آ رہا ہے. 8 آیات ہیں. اقامت دین کی جدوجہد کرنے والوں میں کیا اوصاف ہونے چاہیے؟ اگر یہ اوصاف نہیں ہوں گے تو وہ اقامت دین کی جدوجہد نہیں کر سکیں گے. تو یہاں پر نقشہ کھینچا جا رہا ہے اس سیرت کا، اس کردار کا، کہ جو لوگ یہ طے کر لیں کہ ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین، جو اصولی طور پر ایک عزم کر لیں کہ اب ہمیں اپنی بہترین توانائیاں اور قوتیں صرف کرنی ہیں اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے، تو ان کے اندر کیا اوصاف پیدا ہونے چاہیے. وہ جو علامہ اقبال کا ایک بڑا سادہ سا شعر ہے، ہو صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ، پہلے اپنے پیکرے خاکی میں جاں پیدا کرے. تو یہ اوصاف اپنے اندر پیدا کرو تاکہ تم اقامت دین کی جد و جہد کے لیے واقعتاً موضوع ہو سکو. پہلی بات، فما اوتیتم من شیئن فمتاع الحیات الدنیا، جو شے بھی تمہیں دنیا میں دی گئی ہے بس وہ دنیا کی زندگی کے کا ساز و سامان ہے، برتنا ہے. وما عند اللہ خیر و ابقا، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ خیر ہے اور باقی رہنے والا ہے. للذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون، ان لوگوں کے لیے کہ جو ایمان رکھتے ہو اور اللہ پر، اپنے رب پر توکل کریں. یعنی پہلی بات یہ کہ دنیا و ما فیہا سے ان کا قلبی تعلق جو ہے وہ اس طرح کا ہو جائے کہ اس کی کوئی اہمیت اور وقت ان کے دل میں نہ رہے، اور انہیں یقین ہو جائے کہ اصل میں ہمارا مطلوب آخرت ہے، ہمیں جو چاہیے وہ آخرت ہے، اور اس کی طلب ان کے دل کے اندر راسخ ہو چکی ہو. جب تک یہ بے رغبتی نہیں ہوگی دنیا سے، اگر کہیں بھی یہ دنیا کی محبت جو ہے کہیں وہ لگی ہوئی ہے، پھانس آپ کے دل میں چبھی ہوئی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ کہیں اڑنگا لگائے گی اور آپ جو ہے اپنے خیال میں تو بڑی ترقی کر رہے ہیں اقامت دین کی جد و جہد میں، لیکن کہیں وہ ایسی اڑنگا لگائے گی کہ وہ نیچے گریں گے. پہلا فیصلہ یہ ہے کہ آدمی طے کر لے کہ میں طالب آخرت ہوں یا طالب دنیا ہوں. اور نمبر دو یہ کہ توکل اللہ پر. یہ دو، ایک آیت کے اندر یہ دو شرطیں آئیں. اب آگے چلیے، والذین یجتنبون کبائر الاسم والفواحش، اور وہ لوگ کہ جو اجتناب کرتے رہے بڑے بڑے گناہوں سے اور بے حیائی کے کاموں سے. ظاہر بات ہے کہ اپنی سیرت کو ان چیزوں سے اگر پاک نہیں کریں گے تو اس قدم میں، اس میدان میں آگے نہیں بڑھ سکتے. لیکن یہاں دوبارہ نوٹ کر لیجئے کہ یہی مضمون سورہ نساء میں آ چکا ہے، ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما. دوسری مرتبہ یہاں آ گیا ہے، یعنی یہ کہ اقامت دین کے جو جدوجہد کرنے والے ہوں انہیں کبائر کے بارے میں اصل میں زیادہ حساس ہونا چاہیے. صغائر کے معاملے میں جس قدر زیادہ حساس ہم ہو گئے ہیں وہ اصل میں ایک بالکل غلط رخ ہے. صغائر کے بارے میں کم اور کبائر کے بارے میں ہو اصل. صغائر تو از خود بھی، ان الحسنات یذھبن السیئات، جو نیکیاں ہم کرتے ہیں اس سے خود بخود بھی وہ ایسے صغیرہ گناہ جو ہیں معاف ہوتے چلے جاتے ہیں. لیکن ہو جاتا ہے الٹا برعکس، ہو جاتا ہے معاملہ کہ ایک آدمی ان چیزوں میں تو بہت ہی جزرس ہو جائے اور بہت ہی باریک بین ہو جائے، لیکن جو حضرت مسیح کے الفاظ ہیں کہ مچھر تو چھانتے ہو اور سموچے اونٹ نکل جاتے ہو، یہ صورتحال جو ہے یہ بڑی ہی، یوں سمجھیے کہ پیتھولوجیکل کنڈیشن ہے، یہ بیماری کی صورت ہے. یہ ہے کہ بڑے بڑے گناہوں سے اپنے آپ کو پاک کرو اور فواحش سے اور بے حیائی سے. وَإِذَا مَا غَضِبُوهُمْ يَغْفِرُونَ، اور یہ کہ اگر کبھی کہیں غصہ آ جائے، جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ حمیم سجدہ میں بھی کہ وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ،
وہ اگر شیطان کی کوئی چھوٹ لگنے ہی لگے تو فوراً اللہ کی پناہ طلب کرو. وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ, جب انہیں غصہ آتا ہے تو اس غصے کو ڈھانپ دیتے ہیں, غصے کو پی جاتے ہیں. غفر کے معنی ڈھانپ دینا ہے, ویسے اس کے جو عام ترجمہ ہے معاف کر دیتے ہیں, بجائے اس کے کہ غصے میں کسی پر حملہ کریں اور کسی سے انتقام لیں, بلکہ اس کے اندر عف کی صورت ہو جب غصہ آئے. ایک ہے سوچ سمجھ کر کوئی اقدام کرنا ہے, کوئی آپ نے چیلنج کرنا ہے کسی باطل کو اور اس میں کوئی آگے بڑھ کر آپ کو اقدام کرنا ہے, وہ اور بات ہے. ایک ہے کہ غصے میں آ کر کوئی اقدام کیا جائے. وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ, تو وہ معاف کر دیتے ہیں, یا یوں کہیے غصے کو پی جاتے ہیں, یعنی غصے کے اوپر وہ پردہ ڈال دیتے ہیں. غفر جو ہے مغفر کہلاتا ہے, خود کہ جو سر کو ڈھانپ لیتا ہے تاکہ تلوار کا وار اگر سر پر آئے تو سر بچ جائے اور خود اس کو روک لے, تو مغفر, غفر کے معنی ڈھانپ دینا. گناہ کو ڈھانپ لینے والی شے ہے اللہ کی مغفرت. اسی طریقے پر یہ کہ وہ غصے کو پی جانے والے, والکاظمین الغیظ, یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ آل عمران میں. نمبر آگے چلیے, والذین استجابوا لربہم, اور وہ لوگ کہ جنہوں نے اپنے رب کی پکار پر لبیک کہا. وہ پکار کون سی ہے؟ اس سورہ مبارکہ میں اب تک صرف ایک فعل امر آیا ہے جمع کے صیغے میں, ان اقیم الدین, اور ایک فعل نہیں آیا ہے جمع کے صیغے میں, ولا تتفرقوا فیہ, پوری سورت میں اب تک. نوٹ کر لیجیے گا جا کر. تو یہ پکار اللہ کی کون سی ہے؟ اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ. اسی کے لیے کہا تھا حضور سے فلذلک فادعوا, اسی کی دعوت دیتے رہیے. آپ کی دعوت اقامت دین کی دعوت ہو, یا آپ کی کسی جزوی شے کے اوپر آپ جو ہے وہ ہیمر نہ کر رہے ہو, کسی جزوی سی شے کو آپ نے ہدف نہ بنا لیا ہو, اصل ہدف اقامت دین. فلذلک فادعوا واستقم کما امرت ولا تتبع اهواءهم. اب یہاں فرمایا والذین استجابوا لربهم, جنہوں نے اپنے رب کی پکار پر لبیک کہا, واقاموا الصلاۃ, اور نماز قائم کی, اور وامرهم شورا بینهم, چونکہ اب اجتماعی زندگی ہے, جماعتی زندگی ہے, اس میں مشاورت کا نظام ہونا چاہیے کہ وہ جو فیصلے کریں, جو قدم اٹھائیں, وہ باہمی مشاورت سے ہو. یہ بھی روح جب تک کہ اس اجتماعیت کے اندر نہیں ہوگی باہمی مشاورت کی, اور یہ کہ کوئی ایک شخص سمجھے کہ بس ہر معاملے کے اندر مجھے اپنی مرضی چلانی ہے, تو ظاہر بات ہے کہ پھر وہ کام آگے نہیں چلے گا. ہم پڑھ آئے ہیں کہ حضور سے یہاں تک کہا گیا ہے کہ یہ جن صحابہ سے خطا ہوئی ہے, غلطی ہو گئی ہے, ان کو بھی آپ وشاورہم فی الامر, فاعف عنہم واستغفر لہم وشاورہم فی الامر. حالانکہ ان سے خطا ہوئی ہے, غلطی ہوئی ہے, لیکن پھر بھی آپ انہیں اپنے مشوروں میں شامل رکھیے, اس لیے کہ اس سے دلجوئی ہوتی ہے, ساتھیوں کے اندر میوچول کانسیپٹ ڈیولپ ہوتا ہے, ایک کانفیڈنس ڈیولپ ہوتا ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری بھی بات سنی جاتی ہے. اور حضور نے بسا اوقات اپنی رائے کو پیچھے رکھ کر اپنے ساتھیوں کی رائے کے مطابق فیصلہ کیا. غزوہ احد میں یہی ہوا ہے, غزوہ بدر میں یہی ہوا ہے, کہ جہاں پر آپ نے کیمپ لگانے کا فیصلہ کیا تھا, جب بعض صحابہ نے آ کر کہا کہ ہمیں اگر اجازت ہو ہم اپنی رائے دیں, اور جب انہوں نے کہا کہ ہمارے خیال میں وہ جگہ بہتر ہے, آپ نے کہا ٹھیک ہے یہاں سے کیمپ اکھاڑو وہاں لگا دو. وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. ایک اور شے جو لازم ہے اقامت دین کی جدوجہد میں, جہاں وقت لگے گا, جہاں آپ کی توانائی صرف ہوگی, اس میں پیسہ بھی لازم درکار ہے. وہ دعوت دین کا کام ہو, اقامت دین کی جدوجہد ہو, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, یہ انفاق کا مضمون آ گیا, اور جو کچھ کہ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے وہ انفاق کرتے ہیں. وَالَّذِينَ إِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ. یہ وہ چیز ہے جس کے لیے میں نے نوٹ کرایا تھا کہ ایک ہے دعوت دین کا مرحلہ. دعوت کے مرحلے میں تو صورت وہ بتائی گئی کہ ادفع باللتی ہی احسن, اگر کوئی تمہیں گالی دے تم دعا دو, کوئی تمہیں پتھر مارے تم پھول پیش کرو. لیکن اقامت دین کی جدوجہد, اس کے اندر آگے چل کر معاملہ آتا ہے, جیسے قتال کا مرحلہ آ گیا تو وہاں تو فرمایا قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم اخرجوہم من حیث اخرجوکم, نکالو انہیں وہاں سے جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا ہے. یہاں آ کر معاملہ کیا ہے, والذین اذا اصابہم البغی هم ينتصرون, اور وہ لوگ کہ جن پر اگر کوئی زیادتی کی جاتی ہے تو وہ بدلہ لیتے ہیں. یعنی یہاں پر اب تو اس کو اصل میں جدوجہد جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, اس کے بھی اگر آپ دو مراحل سمجھیں گے تو ایک جو مکی دور میں وہ تھا, وہ دعوت کا مرحلہ تھا, ابھی اس میں اقدام کوئی نہیں کیا گیا, لیکن جب اقامت دین کے لیے اقدام شروع ہو جائے گا, آگے بڑھ کر باطل کو چیلنج کریں گے, تو اب وہ بات نہیں چل سکتی کہ معاف کر دیا کریں. وہاں تو بلکہ یہ ہے کہ جو غزوہ بدر میں جو اسیر ہوئے تھے ان کو بھی اگر فدیہ لے کر چھوڑ دیا گیا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر بھی اظہار ناپسندیدگی ہو گیا,
بلکہ حضرت عمر کی رائے کی جو ہے گویا کہ تائید کی وہی نے کہ ان کو تو سب کو قتل کیا جانا چاہیے تھا، اور وہ ہمارے اندر جو ان کے رشتہ دار ہیں قریبی، وہ اپنے ہاتھ سے قتل کرتے، اس لیے کہ یہ فدیہ دے کر چلے جائیں گے، ظاہر بات ہے کہ اگلے سال وہی لوگ اکثر و بیشتر آ گئے کہ نہیں آ گئے، وہ چڑھائی کر کے آ گئے احد کے اندر، تو اس لیے وہاں پر آ کر جب اقامت دین کا مرحلہ جو ہے اقدام کے مرحلے میں وہ جد و جہد آتی ہے تو اس میں ہے والذین اذا اصابہم البغی هم ینتصرون، یہ گویا کہ ان دونوں مراحل کا آپس کا فرق اور تفاوت ہے، اس پر مزید گفتگو انشاءاللہ اگلے سیشن میں ہوگی۔ والذین اذا اصابہم البغی هم ینتصرون وجزاء سیئۃ سیئۃ مثلها فمن عفا واصلح فاجره على الله انه لا يحب الظالمين ولمن انتصر بعد ظلمه فاولئك ما عليهم من سبيل انما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الارض بغير الحق اولئك لهم عذاب اليم ولمن صبر وغفر ان ذلك لمن عزم الامور صدق الله العظيم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ یہ میں پچھلی نشست میں عرض کر چکا ہوں کہ قرآن حکیم میں جو سورتوں کے عمود ہوتے ہیں، ظاہر بات ہے کہ اس پر تدبر کرنا پڑتا ہے کہ اصل اس سورہ مبارکہ کا مرکزی مضمون کیا ہے۔ بہت سے مضامین تو کتابا متشابہا، بہت سے مضامین جو ہیں مکی سورتوں کے ایک دوسرے سے مشابہ ہیں، کافی چیزیں جو ہیں دہرا دہرا کر آتی ہیں ذرا مختلف الفاظ میں مختلف اسالیب میں۔ تو سورہ شورا کا جو عمود ہے وہ ہے اقامت دین، اس کے اعتبار سے جو اہم ترین آیات اس کی ہیں ان کو ایک دفعہ پھر گن لیجئے۔ آیت نمبر 10 آئی تھی، وَمَخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ، حاکمیت اللہ کی ہے، حکم دینے کا اختیار اس کا ہے۔ یہ تقریباً وہی بات ہو گئی جو سورہ یوسف میں ہم دیکھ چکے، حضرت یوسف نے کیا کہا تھا اپنے جیل کے ساتھیوں سے، ان الحکم الا للہ ذالک الدین القیم، یہ دین قیم ہے کہ حاکمیت کا اختیار اللہ کے پاس ہے۔ اس کے بعد 13ویں آیت سے لے کر ویسے تو 21ویں آیت تک یہ 9 آیات کا ایک مضمون ہے جو اہم ترین ہے، لیکن میں پہلی 3 آیتیں جو ہیں وہ بہت ہی جامع بہت اہم ہیں، جس میں سے آیت نمبر 13 میں آیا ان نقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ، دین قائم کرو اور دین کے معاملے میں تفرقے میں مبتلا نہ ہو، اور جزیات میں اختلاف ہو جائے کوئی بات نہیں ہے، لیکن دین جو اصل وحدت ہے اور اس کی اقامت کی جد و جہد، اس میں تفرقہ نہیں۔ پھر اس میں حضور کو حکم کہ آپ ڈٹے رہیے، اسی بات کا حکم دیتے رہیے، اور اس میں یہ کہ ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے، اور اہم ترین بات آ گئی وعمر تو رعدل بینکم، کہہ دیجئے کہ میں عدل قائم کرنے آیا ہوں، میں صرف واعظ کہنے والا نہیں ہوں بلکہ عدل قائم کرنا یہ میرا فرض منصبی ہے۔ پھر اسی سلسلے کی آخری آیت جو ہے 21ویں آیت، اس میں یہ ام لہم شرکا شرعوا لہم من الدین ما لم یعلم به اللہ، کیا ان کے شریکوں میں کوئی ایسا بھی ہے جس نے دین دیا ہو ان کو؟ اصل میں تو اللہ وہ ہے جس نے تمہیں دین دیا ہے، دین حق دیا ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، تمہیں مکمل نظام زندگی دیا ہے۔ تو یہ اس کے بعد پھر یہ آیات جو ہم پڑھ رہے تھے کہ جو لوگ اب اس کے لیے کمر کس لیں انہیں دیکھنا چاہیے کہ انہیں اپنے اندر کیا اوصاف پیدا کرنے ہیں، اس میں بھی پہلی 3 آیتیں میں سے کل آیتیں یہ 8 ہیں، آیت نمبر 36 سے 43 تک، لیکن یہ کہ پہلی 3 آیتیں جو ہیں جو ہم پڑھ چکے ہیں وہ بہت ہی جامع ہیں۔ ان میں جو چیزیں ہم پڑھ چکے ہیں وہ نوٹ کر لیجئے، سب سے پہلی بات یہ کہ یہ بات پوری طرح واضح ہو جائے کہ دنیا و مافیہا ان کی کوئی وقت نہیں ہے، اصل شے وہ ہے جو اللہ کے پاس ہے۔ انسان فیصلہ کر لے کہ میں طالب آخرت ہوں، دنیا میں رہنا ہے، زندہ رہنا ہے، اس کی ضروریات فراہم کرنی ہے، متاع ہے، ضرورت کی حد تک جو ہے اس میں وقت لگایا جائے گا، لیکن یہ کہ اصل مطلوب آخرت ہے۔ نمبر 2، توکل اس جد و جہد میں صرف اللہ کی ذات پر ہو، اپنے وسائل پر نہیں، اپنی ذہانت پر نہیں، اپنی قوت پر نہیں، اپنی صلاحیت پر نہیں۔ نمبر 3، جو کبیرہ گناہ ہے ان سے انسان بالکل مجتنب ہو، ان میں سے کسی میں ملوث نہ ہو، فحش سے بالکل اپنے آپ کو پاک رکھے، اور پھر یہ کہ وہ غصے کو اپنے قابو میں رکھے، وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ۔ اس کے بعد اب وہ اللہ کی اس پکار پر جب لبیک کہتا ہے
اس کے لیے جدوجہد کرنے کے لیے وہ فیصلہ کر لیتا ہے، والذین استجابوا لربہم، اور اس کے لیے پھر اللہ تعالیٰ کی ساتھ ایک قلبی رشتہ قائم رکھنے کے لیے التزام نماز، واقام الصلاۃ وامرہم شورا بینہم، اور پھر مشاورت کا انتظام، اور آخری بات یہ کہ جو کچھ اللہ نے دیا اسے لگا دینا، کھپا دینا، جہاد بالمال۔ تین آیتوں میں اتنی باتیں ہیں کہ جو سامنے آئی ہیں، اور یہ مکی صورت ہے، یعنی یہ سمجھیے کہ جو کچھ مدنی دور میں آ کر پھر صحابہ کرام کی طرف سے جو جو چیزیں ظاہر ہوئی ہیں اس کے لیے گویا کہ یہ ہے تمہید، یہ میدان تیار کیا گیا ہے ان کو، اس کے لیے ذہنن جو ہے پوری طریقے سے تیار کر لیا گیا ہے مکی صورتوں میں۔ البتہ اب جو پانچ آیتیں ہیں ان میں در حقیقت ایک ہی مضمون آ رہا ہے، جو میں عرض کر چکا ہوں کہ پچھلی صورت جو ہے وہ اس کا مرکزی مضمون تھا دعوت، اس میں تو یہ ہے دعوت کے مرحلے پر تو آپ کو خوش آمد بھی کرنی پڑتی ہے، لوگوں کو جا کر ان کے دروازوں پر دستک دینی پڑے گی، ان کی جلی کٹی باتیں بھی سننی ہوں گی، اور یہ کہ اگر وہ گالیاں دیں تو بھی صبر کرنا ہوگا، وہ اگر کچھ اور آپ پر زیادتی کرے برداشت کرنا ہوگا، وہ معاملہ اور ہے۔ لیکن اقامت دین کی جد و جہد میں ایک وقت وہ آتا ہے کہ پھر جب ایکٹیو ریزسٹنس ہوتی ہے، وہ پہلا دور ختم ہوا، اب جب آ گیا وہ دور ایکٹیو ریزسٹنس، چیلنج میدان میں آ کر اور باطل کو للکارنا، اب وہاں یہ ہے کہ اب یہ قانون بدل گیا۔ والذین اذا اصابہم البغی هم ینتصرون، وہ لوگ کہ جن پر اگر کوئی زیادتی ہو وہ بدلہ دیتے ہیں، وجزاء سیئۃ سیئۃ مثلہا، آپ دیکھیے کس قدر اس میں بظاہر کنٹراسٹ ہے، لا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع بالتی هی احسن، وہاں تو یہ تلقین تھی اور یہاں پر تلقین مختلف ہے، اور یہی دو ادوار ہیں حضور کی سیرت کے۔ مکے میں حکم یہ تھا کہ تمہارے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں تو تم نے ہاتھ نہیں اٹھانا، کفو ہے دیا کو، مدینے میں آگے فرمایا گیا کہ بھڑو جم کرو، اینٹ کا جواب پتھر سے دو، جو زیادتی وہ کریں اتنی زیادتی تم بھی کرنے کا تمہیں حق ہے، وہ اگر بٹا لگاتے ہیں اشر حرم کی حرمت کو تو تم بھی اب اس وجہ سے رک جاؤ کہ اشر حرم ہے، ان کو اسی مہینے میں ان کو بھی قتل کرو۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں اب سورہ بقرہ کے اندر پڑھ آئے، تو یہ انداز جو ہے، یہ دعوت اور اقامت ان دونوں الفاظ کے حوالے سے اس کو سمجھ لیجئے کہ یہ فرق اور تفاوت ہے۔ جزاء سیئۃ سیئۃ مثلہا، اور برائی کا بدلہ ویسی ہی برائی ہے، فمن عفا واصلح فاجرہ علی اللہ، ہاں اگر کوئی معاف کر دے اور معاف کرنے میں اصلاح کی صورت نظر آ رہی ہو، یہ معاف کرنا اگر اسی اعتبار سے ہو کہ کسی شخص کو معاف کرنے سے توقع ہو کہ وہ صحیح ہو جائے گا، درست اپنے آپ کو کر لے گا، فاجرہ علی اللہ، تو ایسے شخص کا اجر اللہ کے ذمے ہے، انہ لا یحب الظالمین، یعنی اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا۔ یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں بھی، ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب، اے ہوش مندو قصاص میں زندگی ہے، ولمن انتصر بعد ظلمہ، اور جو شخص بدلہ لے انتقام لے اس کے بعد کہ اس پر ظلم کیا گیا، فاولئک ما علیہم من سبیل، تو اس پر کوئی الزام نہیں۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے بھائی تم نے معاف کیوں نہیں کیا، نہیں اس کا حق ہے، اگر وہ معاف نہیں کرتا وہ بدلہ لے سکتا ہے، والے امانی انتصار، دیکھیے انداز ہی بالکل مختلف ہے یہ، اور یہی دو مرحلے ہیں، اسی کو پھر ہائی لائٹ کیا ہے پروفیسر منگمری واٹ نے، محمد اٹ مکہ کچھ اور ہے، محمد اٹ مدینہ کچھ اور ہے، وہاں صورت یہ تھی کہ کفو ایدیکم، اپنے ہاتھ بندے رکھو، نغمہ ہے بلبل شوریدہ تیرا خام ابھی، اپنے سینے میں اسے اور ذرا تھام ابھی، ایک وقت آئے گا تمہیں اجازت دی جائے گی، تم اپنے پورا انتقام لینا ان سے، جیسا کہ میں نے عرض کیا جس طرح پھر حضرت بلال نے قتل کیا ہے اپنے اس آقا کو، سابق آقا کو، عبیہ ابن خلق کو، وہ ان کو اس کا حق تھا۔ وَلَمَنِ انتَصَرَ بَعْدَ ظُلْمِهِ، یہ بالکل اسی طرح کی بات آ گئی جیسے کہ چھٹے پارے کی پہلی آیت تھی، لا يحب اللہ الجهر بالسوء الا من ظلم، اللہ کو کوئی بری بات زبان سے نکالنا بلند آواز سے پسند نہیں ہے، لیکن وہ شخص جس پر ظلم کیا گیا مظلوم ہے وہ اس سے مستثنا رہے گا۔ وَلَمَنِ انتَصَرَ بَعْدَ ظُلْمِهِ، جو بدلہ لیتا ہے انتقام لیتا ہے جبکہ اس کے اوپر ظلم کیا گیا، فَأُولَئِكَ مَا عَلَيْهِمْ مِنْ سَبِيلٍ، اس پر کوئی ملامت نہیں ہے، کوئی الزام نہیں، اِنَّمَا السَّبِيلُ عَلَى الَّذِينَ يَظْلِمُونَ النَّاسَ، اصل میں تو الزام ان پر ہے کہ جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، ان کے حقوق تلف کرتے ہیں، انہیں ایکسپلائٹ کرتے ہیں، وَيَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ، اور زمین کے اندر سرکشی کرتے ہیں نا حق، خود حاکم بنتے ہیں، قوموں کو اپنا غلام بناتے ہیں، قوموں کا استحصال کرتے ہیں، ان کا خون چوستے ہیں، الزام ہوگا تو ان پر ہوگا، نہ یہ کہ جو لوگ بدلہ لیتے ہیں، اولئک لہم عذاب الیم۔ اب دیکھیے عدل اور انصاف کی کیا اہمیت ہے، اور یہ میں نوٹ کراتا آ رہا ہوں آپ کو، سورہ آل عمران میں فرمایا اللہ کی شان میں قائمًا بالقسط، وہ قسط کا قائم کرنے والا ہے، سورہ نساء میں فرمایا مسلمانوں سے یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، سورہ مائدہ میں پھر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط،
اور اس کے بعد اب آپ دیکھ رہے ہیں اس سورہ مبارکہ میں حضور سے کہا گیا کہ کہہ دیجئے مجھے بھیجا گیا ہے عدل قائم کرنے کے لیے، وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، اور یہ ہیں اصل جو کہ لوگوں کے حقوق کو غصب کرتے ہیں، ان پر ظلم ڈھاتے ہیں، اور یہ کہ زمین میں سرکشی کرتے ہیں ناحق، ان پر ہے الزام. وَلَمَنْ صَبَرَ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے عذاب علیم ہے. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، ہاں یہ ایسی کیفیت ہو سکتی ہے کوئی شخص صبر کرے اور معاف کر دے تو یہ بہت بڑے اونچے اور بڑی ہمت کے کاموں میں سے ہے، لیکن یہ دیکھ کر سچویشن کے مطابق ہوگا. اس کے بعد پھر وہی مکی صورتوں کے جو مضامین ہیں اس کو دیکھیے. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن وَلِيٍّ مِّن بَعْدِهِ، اور جس کو اللہ تعالیٰ نے گمراہ کر دیا ہو، یعنی جس کی گمراہی پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہر لگ چکی ہے، تو اس کے لیے پھر کوئی نہیں ہے اس کے بعد، کوئی ولی کوئی نہیں ہے کہ جو اس کو ہدایت دے سکے. وَتَرَى الظَّالِمِينَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ يَقُولُونَ هَلْ إِلَى مَرَدٍّ مِّن سَبِيلٍ، اور تم دیکھو گے ظالموں کے کہ جب وہ دیکھیں گے عذاب کو تو وہ کہیں گے کہ کہیں پھر جانے کے لیے کوئی راستہ ہے یا نہیں، لوٹ جانے کے لیے دنیا کی طرف واپس جانے کا بھی کوئی راستہ ہے یا نہیں. وَتَرَاهُمْ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا، اور جب تم دیکھو گے انہیں کہ وہ پیش کیے جائیں گے عذاب کے سامنے، جہنم کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے. خَاشِعِينَ مِنَ الذُّلِّ، ان کی نگاہیں زمین میں گڑی ہوئی ہوں گی اس ذلت کی وجہ سے. ينظرون من طرف خفي، اپنی کن انکھیوں سے دیکھ رہے ہوں گے، اپنے ایک دوسرے سے بات کریں گے. وقال الذين آمنوا، اور اہل ایمان اس وقت کہیں گے، ان الخاسرين الذين خسروا انفسهم واهليهم يوم القيامه، واقعتا تباہ و برباد ہونے والے تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو قیامت کے دن اس خسارے اور اس تباہی میں مبتلا کیا. الا ان الظالمین فی عذاب مقیم، آگاہ ہو جاؤ کہ یقیناً یہ ظالم ایک مسلسل عذاب میں رہیں گے، قائم رہنے والا، دائم رہنے والا عذاب. وما کان لہم من اولیاء ینصرونہم من دون اللہ، اور ان کے کوئی مددگار نہیں ہوں گے کہ جو ان کی مدد کر سکے اللہ کے مقابلے میں. ومن یضلل اللہ فما لہ من سبیل، اور جسے اللہ تعالیٰ نے گمراہ کر دیا ہو اب اس کے لیے کوئی راستہ نہیں. اب پھر دو آیتیں بڑی عظیم آ رہی ہیں کہ جو اقامت دین سے متعلق ہیں. استجیبوا لربکم من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من ملجأ یومئذ وما لکم من نکیر، وہی لفظ استجابت آ گیا. والذین استجابوا لربہم، وہاں وہ مدح کے انداز میں تھا جن لوگوں نے اپنے رب کی پکار پر لبیک کہا. اب یہاں پکار ہے، یہ سب کچھ تم نے سن لیا، پڑھ لیا، دیکھ لیا، سمجھ لیا. استجیبوا لربکم، اب اپنے رب کی پکار پر لبیک کہو. من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ، اس سے پہلے پہلے کہ اللہ کے حکم سے وہ دن آ جائے کہ پھر جس کو لوٹایا نہیں جا سکے گا. تمہاری موت کا وقت بھی آ سکتا ہے، کل آ سکتا ہے. تم نے لمبے چوڑے پلان بنائے ہوئے ہیں، یہ میں کر لوں، ذرا یہ کر لوں، اس سے فارغ ہو جاؤں، اس ذمہ داری سے نبٹ لوں، پھر بس اپنے آپ کو فارغ کر دوں گا دین کے لیے. پتہ نہیں وہ وقت آتا ہے کہ نہیں آتا، تمہارے پاس اتنی مہلت ہے کہ نہیں ہے. دیر مت کرو، استجیبوا لربکم، اپنے رب کی. اور وہ استجابت کس بات کی؟ اقیم الدین ولا تتفرقوا فی، کہ دین کو قائم کرو اور اقامت دین، دین اور اقامت دین کی جد و جہد میں اختلاف نہ کرو. استجیبوا لربکم من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من ملجأ یومئذ، نہیں ہوگا تمہارے لیے اس دن کوئی ٹھکانہ، کہیں جائے پناہ نہیں ملے گی. وما لکم من نکیر، اور نہیں ہوگا تمہارے لیے وہاں منکر ہو جانا، انکار کر دینا، تم اپنی خطاؤں سے انکار نہیں کر سکو گے. فَإِنْ أَعْرَضُوا، اب یہاں خطاب حضور سے، اے نبی فَإِنْ أَعْرَضُوا، اگر یہ اعراض کریں، اگر اللہ کی اس پکار پر لبیک نہ کہیں، اگر اس کے لیے کمر نہ کسیں، فما ارسلناک علیہم حفیظا، تو ہم نے آپ کو ان پر کوئی ذمہ دار بنا کر نہیں بھیجا ہے، آپ ان کے اوپر داروغہ بنا کر نہیں بھیجے گئے. ان علیک الا البلاغ، نہیں ہے آپ پر مگر صاف صاف پہنچا دینے کی ذمہ داری. یہ حضور کی طرف رخ کر کے فرمایا. وَإِنَّا اِذَا عَزَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً، اور جب ہم انسان کو اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں، فَرِحَ بِهَا، تو وہ اتراتا ہے اور خوشی سے پھولے نہیں سماتا. وَإِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، اور اگر انہیں کوئی آ پڑے ان پر کوئی برائی ان کے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کے بدولت، فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ، تو انسان بالکل ناشکرہ بن جاتا ہے. لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے. عام طور پر آتا ہے لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، یہاں پر دیکھیے، نوٹ کیے، لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ، اس لیے کہ اقامت دین، اللہ کی حاکمیت، نظام کا قائم کرنا،
اس کی مناسبت سے للہ ملک السماوات والارض، زمین و آسمان کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے. یخلق ما یشاء، وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. یہب لمن یشاء اناثا، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں ہی بیٹیاں دیتا ہے. وہ یہب لمن یشاء الذکور، اور جس کو چاہتا ہے بیٹے ہی بیٹے دیتا ہے. اور یزوجہم ذکرانا واناثا، یا جوڑے جوڑے کر دیتا ہے کہ لڑکے بھی اور لڑکیاں بھی، بیٹے بھی اور بیٹیاں بھی. ویجعل من یشاء عقیما، اور جس کو چاہتا ہے بانجھ کر دیتا ہے کہ اس کی اولاد نہیں ہوتی. انہ علیم قدیر، وہ علیم ہے، جو کچھ کر رہا ہے اپنے علم کی بنیاد پر کر رہا ہے، قدیر ہے، اسے ہر قدرت حاصل ہے. اب وہ آیت آ گئی کذالک، کذالک کیا، کس طرح وحی کرتا ہے اللہ. یہ ہے وحی کے حقیقت کے اور اقسام کے موضوع پر قرآن مجید کی اہم ترین آیت ہے. وما کان لبشر ان یکلمہ اللہ، کسی بشر کا یہ مقام نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. یعنی یہ نہیں کہ اللہ کے لیے ممکن نہیں ہے، نہیں، انسان وہ اتنی پستی میں ہے اس وقت کہ اس کا یہ مقام نہیں ہے، اس کے لیے یہ ممکن نہیں ہے، اس کے لیے ممکن نہیں ہے. اللہ تو جو چاہے کرے. ما کانا لبشر ان یکلمہ اللہ، نہیں ہے کسی بشر کا یہ معاملہ اور یہ اس کا مقام نہیں ہے کہ اللہ اسے کلام کرے. الا وحیاً، یا سوائے وحی کے. وہ وحی ہے جو براہ راست ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کسی کے دل میں ڈال دیتا، القاء ہے، الہام ہے. یہ ہے وحی کی پہلی شکل، براہ راست اللہ. او من ورائے حجاب، یا پھر بات کرتا بھی ہے تو اوٹ سے، پردے کی اوٹ سے، جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بات کی ہے. وہ بات ہوئی ہے، کلم اللہ موسیٰ تکلیما، لیکن من ورائے حجاب. تیسری شکل، او یرسل رسولا، یا پھر وہ اپنے کسی پیغام پر کو ایلچی کو بھیجتا ہے، فرشتے کو بھیجتا ہے. فیوحی باذنہ ما یشاء، اور پھر وہ وحی کرتا ہے اللہ کے حکم سے جو وہ چاہتا ہے. تو گویا کہ تین شکلیں ہو گئیں، وحی براہ راست اللہ کی طرف سے، یہ الہام ہے، القاء ہے، جیسے کہ وہ شہد کی مکھی کو وحی کر رہا ہے، ہر آسمان میں وحی کر دی ہے. غیر نبی تھی حضرت موسیٰ کی والدہ، ان کو وحی کر دی، وہ جو دل میں ڈال دے. اور دوسرے یہ کہ کلام کی دوسری شکل من ورائے حجاب، جیسے حضرت موسیٰ. تیسرا یہ ہے، یہ ہے قرآن کے نزول کی شکل، کہ جبریل کے ذریعے سے، فرشتے کے ذریعے سے وہ قرآن آیا ہے، اور وہ انہوں نے حضور کے قلب مبارک پر براہ راست نازل کیا ہے. انہ علی الحکیم، اللہ بہت بلند و بالا ہے، یعنی اللہ کی جو شان ہے وہ اتنی بلند ہے کہ وہ اس سے آگے انسان سے کھلم کھلا جو ہے کلام کرنا اس کی شان سے فروتر ہے. اور حکیم ہے، کمال حکمت والا ہے. اس نے جو بھی طریقہ بنایا کمیونیکیشن کا انسانوں کے ساتھ، وہ یہ طریقہ ہے جو اس نے بتا دیا. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا، اسی طرح ہم نے وحی کی ہے اے نبی آپ کے جانب اپنے امر میں سے ایک روح. اب یہاں وحی کو پھر روح کہا ہے، روح من امر. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا، یہ قرآن جو ہے یہ روح من امرنا ہے، یہ ہم نے آپ کی طرف وحی کیا ہے. اور یہ اب اہم ترین مقام آ رہا ہے قرآن میں، یہ بتانے کے لیے کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان جو ہے وہ بھی قرآن کے ذریعے سے، در حقیقت اس نے ایک حقیقی اور واقعی شکل اختیار کی ہے. حضور کو قرآن ایمان کہاں سے ملا؟ حضور خود جو ہے وہ تو ایک ایمان کی دہکتی ہوئی بھٹی تھے، کہ جو بھی آپ کے قریب آیا اسے ایمان مل گیا. اگر اس کے اندر، اگر تو بیڈ کنڈکٹر آف ہیٹ ہے تو ظاہر بات ہے کہ بھٹی کے سامنے بیٹھ جاؤ، کچھ بھی ہو جاؤ، بیڈ کنڈکٹر کو تو ہیٹ نہیں پہنچے گی. لیکن گڈ کنڈکٹر ہوگا تو جو بھی ہوگا بھٹی کے سامنے ہوگا اسے حرارت پہنچ جائے گی. حضور کو کہاں سے ملا ایمان، یہ سوال ہے. ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان، اے نبی آپ نہیں جانتے تھے کیا ہوتی ہے کتاب اور کیا ہوتا ہے ایمان. نہ آپ نے کوئی کتاب پڑھی تھی، نہ آپ نے کوئی تعلیم حاصل کی تھی، نہ آپ نے تورات پڑھی تھی، آپ تو ان چیزوں سے ناواقف تھے، آپ تو امیین میں سے تھے. ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان، ولیکن جالنا ہو، اس قرآن کو ہم نے بنایا ہے نورن نہدی بہی من نشاء من عبادنا، وہ نور بنایا ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم ہدایت دیتے اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتے. اور یہ سب سے پہلے یوں سمجھیے، جو میں نے عرض کیا ہے کہ فطرت انسانی میں ڈورمنٹ ایمان موجود ہے، تو روح محمدی میں سب سے زیادہ قوی، جیسے پیٹرول کی مثال آئی تھی کہ ذرا سی وہ دیوار لیا سلائی ابھی دور ہی ہوگی، پیٹرول آگے بڑھ کر جو ہے اس کو پکڑ لے گا. اس طریقے سے نور علی نور، وہ نور جو نور محمدی میں موجود تھا ڈورمنٹ تھا. ہمارے علماء نے اکثر یہ کہا ہے کہ وہ اجمالی ایمان تھا، تفصیلی ایمان آپ کو قرآن سے ملا. میں اس کی تعویل کر رہا ہوں کہ وہ پوٹینشل ایمان تھا، اس نے ایکچوئل ایمان کی شکل اختیار کی قرآن کے ذریعے سے. یہ تعبیر جو ہے یہ اس کی زیادہ صحیح تر تعبیر ہے.
کہ قرآن روح محمدی میں وہ ایمان جو ہے موجود تھا، ڈورمنٹ تھا، پوٹینشیل تھا، اس کو قرآن نے آ کر جگمگایا، ایکٹیویٹ کر دیا. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَٰكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا. اور جب آپ کے قلب مبارک میں وہ ایمان نور علی نور جگمگا اٹھا ہے، اب آپ ہدایت دیں گے لوگوں کو سیدھے راستے کی طرف. اب آپ یوں سمجھیے کہ روشنی کا مینار بن گئے ہیں کہ جو جہازوں کو راستہ دکھاتا ہے. انک لتہدی الی صراط مستقیم صراط اللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اس اللہ کے راستے کی طرف کہ جس کے لیے ملکیت ہے ہر شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر شے جو زمین میں ہے. الہ الا اللہ تصیر الامور، آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ ہی کی طرف تمام معاملات لوٹا دیے جائیں گے.